علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہم نے نعت میں کوئی شعر کوئی مثال اچھا لگی ایماندار ہوں تو محبت کے ساتھ کیا جواب دیں گے؟ ایسے نہیں, جو نبی کا دیوانہ ہے نعت سننے کے موڈ میں آیا ہے وہ محبت سے کہہ دے سبحان اللہ. یہ جوان جتنے بھی بیٹھے ہیں چادر کھولے, چادر کھولے اتاریے, جتنے بھی ہیں آپ اٹھائیں چادر, محبت کے ساتھ دونوں ہاتھ اٹھائیے کہ سبحان اللہ. میں ایک حدیث کلام سے آغاز کرنے لگا ہوں, آواز کرنی ہے, تیسرا پروگرام ہے. ان کا منگتا ہوں جو منگتا نہیں ہونے بیٹھے ہیں ان سے گزارش ہے کہ محبت کے ساتھ دونوں ہاتھ اٹھائے اور محبت سے کہے سبحان اللہ. ان کا منگتا ہوں جو منگتا نہیں ہونے دیتے, ان کا منگتا ہوں جو منگتا نہیں ہونے دیتے, دشمن تہرے مجھ کو دیدار
میرے مولا مجھے رسوا نہیں ہونے دیتے، میرے مولا مجھے رسوا نہیں ہونے دیتے۔ محبت سے کہہ دے سبحان اللہ۔ ایسے نہیں، آپ تکے ہیں ابھی تو بڑے نہ خان آ رہے ہیں، وہ تو آپ لوگ اس طرح بیٹھیں گے تو ناراض لگ جائیں گے۔ جو نبی کا دیوانہ ہے، محبت سے کہہ دے سبحان اللہ۔ جن کی تعریف خود رب کعبہ کرے، جن کی تعریف خود رب کعبہ کرے، ان پہ انگلی اٹھانا غلط بات ہے۔ جن کی تعریف خود رب کعبہ کرے، ان پہ انگلی اٹھانا غلط بات ہے۔ جن کی تعریف خود رب کعبہ کرے، ان پہ انگلی اٹھانا غلط بات ہے۔ ان پہ انگلی اٹھانا غلط بات ہے۔ ان پہ انگلی اٹھانا غلط بات ہے۔ چاند سے خوبتر ہے رخ مصطفیٰ، چاند سے خوبتر ہے رخ مصطفیٰ، ان کو دیکھا تو یہ عائشہ نے کہا، ان کو دیکھا تو یہ عائشہ نے کہا، ان کو دیکھا تو یہ عائشہ نے کہا، ان کو دیکھا تو یہ عائشہ نے کہا۔ توبہ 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 انہیں چاند جیسا کہے، چاند جیسا بتانا غلط بات ہے، چاند جیسا بتانا غلط بات ہے۔ جن کی تعریف خود رب کعبہ کرے، ان پہ انگلی اٹھانا غلط بات ہے۔ اور بڑا خوبصورت شعر، بڑا خوبصورت شعر، جو اپنی ماں باپ سے محبت کرتا ہے وہ ایڈوانس میں کہتے سبحان اللہ۔ خوبصورت شعر ہے، ضائع نہیں کیجیے گا، میں سنانے لگا ہوں۔ جن پینے کہاں گے اطاعت کرو، اپنے ماں باپ کی خوب خدمت کرو، یہ نبی نے کہا کہ اطاعت کرو، اپنے ماں باپ کی خوب خدمت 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 کرو۔ تیرے ماں باپ کا تجھ پہ احسان ہے، تیرے ماں باپ کا تجھ پہ احسان ہے، ان کے دل کو دکھانا غلط بات ہے، ان کے دل کو دکھانا غلط بات ہے۔ جن کی تعریف خود رب کعبہ کرے، ان پہ انگلی اٹھانا غلط بات ہے۔ یہ کلام جب میں نے پڑھا بھی ہے تو اس شیر کی وجہ سے پڑھا ہے۔ آج کل کے ہمارے مستق سے ہٹ کے نتخان جو ہیں وہ کیا کرتے ہیں، میں سنانے لگا ہوں۔ مذہب یہ نتخانی کا شعبہ کہاں سے شروع ہے اور کیسے شروع ہے، میں سنانے لگا ہوں کہ ابن ثابت کو ایسا مقدر ملا، ابن ثابت کو ایسا مقدر ملا، نعت پڑھنے کو آقا سے منبر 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 ملا۔ نعت پڑھنا، نعت پڑھنا اور لکھنا عبادت ہے، جب نعت پڑھنا، جس کو ضائع نہیں کیجیے گا، جس کو اچھا لگے وہ دونوں ہاتھ اٹھا کر دے گا سبحان اللہ۔ نعت پڑھنا اور لکھنا
عبادت ہے جب نعت پڑھنا اور لکھنا عبادت ہے